صلی علی رسول الکریم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تلک الایام نداولها بین الناس. اللہ میں بوٹا ارے بوٹھی نال تمام دبا دبہاں پر رکھا ہو. دوستو بزرگو بھائیو ماشاءاللہ سادا ہے ہائی تاں میٹنگ پر جلسہ تھی سادے پنجاب دے جنرل سیخ دے تو خیالا سنین سارے علماء جنگالیں سنین میں جٹ آدمی ہاں تو آکو میں طریقے دنال اج گال ہی کرنے نے واد نہیں سنا ہونا واد والا او سوچی بڑا جلسہ کرے سن گالے سے ہی جھوٹا بندہ جڑا ہوئے نا اندا حافظہ نہیں ہوندا. 22 سال دے بعد جو ایو روشا کرنا ہوئے جو کرانے گوگل کڑیا پاونیا حال ہوئے ایسی جرے مولوی ان کانگریسین عطا اللہ شاہ بخاری کرانے کو پیسے گھندا وہ بھی شاہے اللہ سے آکے کھڑو کھڑو میں اپنے ولیوں کو سچا کرنا. 22 سال دے بعد کانگریس دے صدر دا استقبال کانگریس دے وزیر اعظم دا استقبال مسلم لیگ دا وزیر اعظم کرنا ہے اے دا تو بلا سا تو سا تو نئی پچھائی گال کرو یا کیا کرو اور این جا بے ہوش ہے نواز شریف گلکڑی پاون تے این جا بے ہوش ہے جی میں حرام دا حمل سٹاون واسطے عورت بے ہوش ہونے جو جلدی رہے تو مت تک ایک پتہ لگ بنے میں شریف ہاں اے جی اُبال دی کہ ایک اے اُبال ہاں بیا سارے جماعت اسلامی والے سبحان اللہ حیاتی ہم نے بے محاب جماعت کائنات اس گلو تو ای بے قسم تے جے کو حاضر اتوا کو کہیں لوٹ تھے یہ جو اوٹھک چاہتے بھاج پو لڑان کی تھے یہ طاقت نہ ہاوے ایک ضرور کھلے کھا منیان انہیں ہو کٹے نہ ٹوپی لن دیئے تو نہ پجابا تھکے ہوئے یکو بندہ مراد ایک نمبردار ہاں نمبردار تے او گیا مر کہیں چک دا کہیں وستی دا بلا پیچھے ایک آیا چوڑے دا پتر ماں کنیا کہ اما بیگا سن دی اے الہو نمبردار جو مر گئے ہون بلا بیاکے کو منے سنو کہ ابا جرا ہون دا پتر ہو سی جنو پتر نہ ہوئے تھا جنو ہون دے پتر دا پتر ہو سی وہاں کہ او نہ ہوا کہ جرا وستی دا بڑا ہو سی او نہ ہوا کہ جرا موزے دا بڑا وہاں کہ او پترا میں تری گاہ سمیں گی دیا پوری کائنات مارو نیتے کو کوئی نہیں بنے دا نمبر مودودیو کیا مات آ سکتی ہے توانے مقدر اقتدار کا نہیں کھلے مجھن عزت دی زندگی گزارو سویرے آدھو کوڑی کوڑی شام کو پھوش ہائے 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 اے جوان باگ ہیتے پہ میں نری میں بے وکوف ہو اگر وہ اندائی پہ تو ممہان نبی صحیح کہنے کافر جو اندان حضور سے چادر بچھا رہے ہیں مسلمانے دے اخلاق دے خلاف ہے میں کتی پڑھا ہے میں دین اسلام کو یا کہنا اچھا تا نہ میں دے پیادے پہلے وہے بھی اندہان گویا کو شکست خردان گویا کو منہ ونندے پہ انبھا میں نیا تُلے دی جی میں بھی ہوئے دے دے نواز شریف آئی ہوں بارہ تھی پہ ایک گھنٹو کو رضب نہیں تھا دروگ اچھا چلو آپ پہ آپ جائے تے کو کہیں لوڑا ہے کو کچاوے تھے ملاوا تھی آدھے میں ہون جلے ویسا ٹلاک تے چارتے ویسا کیوں خام کھا ڈھونگری بھر میں نہیں کہاں سے مجھے کہیں لوڑے تھے کو جو اتنی زلیل تھی تھے ٹرکتے میں تو مہربانی کر مکھان دا پلیائی جی چھوک ٹرکتے چڑھان دا ہائی استفا جانے جان چھوڑا سا نہیں ہائے تو سا جو ٹرکتے میں تو دے ٹرکی دا قیمتیوں سے کی جانے زیاولا کہا کہ میں صحیح کلتے چھوڑا یار ہیڈ کی نے دماغ خراب میں تو جو سیکل تے ایوان صدر چردہ پی تو راوی دے کنارے آجے بچ ونجے دا میں کو گولی مار رہے اللہ تو بچا ہون اسادہ تھو سے کانگریسی ملک دے دشمن تے جو 35,000 دھی اجر سکے دے قبضے میں چھے کئی ہزار مسجد دے ویچے
شراب خانے کھلے پین اج میری دی خنگاہ تے کتے پیشاب کھڑے کرنے روکن والا کوئی کہ نہیں ہیں بابری مسجد دا مسئلہ درمیان وچ تے کو ایڈی محبت کرن دی وزیر اعظم کہی لوڑ آئی صاحب پہلے تا اعلان کرو جو جمعیت علماء ہند تے احرار دا ٹھیک کما اسا غلطی کیتی وال سڈو ہا جے حیا ہوے تا جے بہادر ہوے تا پہلے تا آ تے سٹیج تے اگوا صاحب 52 سال تک ملک تباہ کیتے ہندو مسلمان دے مسئلے تے نو قومی نظریے دے مسئلے تے لڑوائے ملک اجاڑے نو ٹکڑے کیتے مسلمان دے ٹیمیں کرائیں اج اسا ویندے پیو اسا کنو غلطی تھئی ہئی پہلے اے اعلان کرو ہا یہ گل تا اسا پہلے آ دیا سے تے سا کو کفر دے سب اج جان تو نہیں اوے پرانے کانگریسین میں او تو ساڈے اے بے وندر میں ساوی پٹکی والے جوار دا بھت اندازہ کرائے اندازہ کرائے اے ایویں ہن جویں سا وقت دا بھت بنے جے نا پتلی لیٹھی تے تھالے سٹی جے ای کرو تے لوٹدا گیا تے ای کرو انہے دے دو ساوے ترے ایویں ہن جویں بریلی ککڑ نہیں ہوندی اے بریلا نہیں ہوندا جڑی کیچی چھلی ہوئی ہوندی پوچھڑی کہ نہیں ہوندا جگہ چھلیا ہویا ہوندا ماشاءاللہ سبحان اللہ ساڈی قیادت دکھا ہے پاکستان دی نورن الا نور ہائے ہائے ایک ہریا گھاٹ ہوئے تے امری کھیر پیوے جیلیں سادے بزرگیں کٹے نے مارا اساں کھا دیے نے 16 لاکھ انسان 1857 دی جنگ آزادی کنوں ملک دی تقسیم تک کم ہے ایک مسلم لیگ نہیں ڈھکیا ایک مسلم لیگ کی جیل نہیں کٹی انگریز نے بدلا کیتے جنہیں انگریز کو ملک کھلے نال کھسیا انگریز آ کے میں تا ویندا پیا میں پیو لات کو دتے وینا تسا جانا تے جانے اج توڑی لڑ دے وینو و دیر ہی نہیں ہے کی دی گل کری جا پاتی ہے وے اسا کنو سلا تا گنو ہا بے بیا تا بیا ولی خان نے قائد اعظم شودے کو انگریز دا ایجنٹ آکھے پڑھے وے پڑھے وے بھئی ہی کو کیوں نہیں بیٹھا کہہ دے ہوئے بوا دا پتر وے غریب ملے کو دے دھسا کٹی کی تی کھڑو بھاوے کوئی گال ہے کہنا بہاول پور دے شو دے غریب ڈھکے پین پاکستان دے علماء شو دے ڈھکے پین اسادو جرے مجرے من انہیں کو نہ چھوڑو پر ایک بندہ جو کہیں کنو قصور تھی بے پورے کمبے کو ڈھک رہے ہو کہیں سزا ہے اسا آئی جی دلال مولانا فضل الرحمان صاحب نے گال کی تھی اور پرے پہ ہی دلال سیکٹری ہوم دلال گال تھی ہی نے شہباز شریف نے مولانا دے کول انہیں دوہیں کو بھیجے اے بہادر دی نشانی آکے تو سانا ہو شہباز شریف آکے ساری آتی کم دیا ہے گال کی دیا سا میں تا نہیں آدھا یارو میاں اظہرہ کے نواز شریف کو غصہ چلا من دی عدد کری اپنے کمبے پڑھا رکھ بارے وہاں کے ایک ڈنڈی مارن دی عدد ہے صدق ہر احترام کے انہوں سارا وزیر اعظم چل لائن دی حیاتی رکھے او تو نہیں جیوے جے تو نہیں ایک بندہ باقی نہ رہے اللہ ان دی حیاتی رکھے بک دا بادشاہ ایسا بختے والا ہے جدہ دی پاگ والا یہ سی یارہ نہیں کو کیڑا لگے یا پھٹی ختم تھی گئے یا نینہ آگے ہون اٹا انجا سا پہ کھندوں جو دوہ سے سکے ٹکر پینٹے ہوئے وصلیں دے چھلکے پاہ دی ملاوٹ جمیں دی ملاوٹ جو جہان دا گندے اٹے بچے بندے پتہ نہیں شو دے سارا دی لینے جی کھڑے کیا خیال ہے اجانی آگ سو جو قرآن نہ ہو بے ہے این تو بیا خدا کھلی نال کٹے ہے بیا کیا کرے اور آپ تا اللہ سے نہیں لائے ہمنا تو آکو میں کو کھلی نال کٹے این تو بھی صدا کیا ہو من ناردان ذکری فإن له معیشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا
قال كذلك اتتك اياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. اللہ سی فرمین دے پن جائیں میری حبیب دی شریعت کنوں میرے حکم کنوں علماء حقا کو کانڈ چا دیتیے میں ہنے دا دنیا تے رزق بند کر دینا ہی میں کنے پاکستان ہے جی رنی تباہ تھی گن بج کہنی کھاد کہنی سپرے کہنی جے گھنو تے سارے جالی نمبر دو کنٹرول کہنی فوج کو سروے نے سارے بل اگاڑ جو اللہ تو بچا ہی تو بھی ذلت کیا ہو ایک کم شدی فوج دا نہیں ہن اندو والا عدالت آ کے تو گھر وال بنو او شدی ایڈو اندن پنڈی توڑی میں بھی کیا کروں ہے وے اللہ دا بندہ جے تائے کنو بل ہی نہیں اگڑین دے تو حکومت کے دکھ رہے تو چھوڑنے تے کوئی منت تا نہیں سی کہ دیتا ہے کنو حکومت نہ چل سی آج بھی تو الیکشن کروا چاہو ویلا بھی گزر گئی مولانا صاحب نے گال کی تھی سارے کی دوست رہے جو اساں سیاست کنو ریٹائر سے کو کہنا کہنا کوڑے اساں سیاست اسلامی جانو ہی نہیں دے کوڑے کنو ریٹائر سے جو بھی اتسا کو نہیں آوانے دے ایک پاسو کروڑ پتی اٹھا کڑا ہوئے تھے بے پاسو مولی لکمان اٹھا کڑا ہوئے بوٹ کون دے سی انہیں جا جگیرہ گھنو کھاس یکین کو ترائی پود بڑھا جو برابر انہیں دے بینک بیلنس سب کا گھنو بڑے رہے دے سمجھا انہیں کنے ولا بچاؤ ہے کھک ببر چی کھانا کارا گھنو کھاس گڑا ریڑ ہی دے جو ہی نہیں کوئی کھانا والی انہیں کو جو ٹکا جیت میں اندہ میں گولی ماری بھائی ایک بازو کروڑ پتی دے بے بازو مسیح دا ملا ایک تول تل دی ہے بھلا جیتے گا بھی جیتے گا پیو تو آنا جیتے گا کیا جیتے گا انصاف ہو بے جیتن کی تے ایک بازو شارک بے بازو من اصال ایک شر اردو ساری شرطے سون گے نواز جریف پجر ایک شر کروا جتنی سیٹیں ادھ مول میں دیا ادھ سیٹیں دو لڑن علماء آدھتے تو اپنے بندے کھر جرے اسا آنکھوں جماعت تیری مسلم لیدے کھڑے تھی میں چونو اسا جو فلانے کو تو کھڑا کر یہ دو اسا علماء چونو اور این ہی پابندی ہوئے جو آنا کہیں کو نہ جو کارتے الیکشن نہ ہوئے اشتہار چھپن ہر کوئی گھر بیٹھا رہے اخبار میں چاہوئے فلانا فلانا نمائندہ ازا ہر ونیو ساریات حکومتے کو چڑے سو ایک ہی انصاف ہے جو سادہ میں ایک ہی باب رکھے کاری آنا تھا سوڑا پردہ میں آوا تھا بوجھا جا بیٹھے کیا ہے میرے جرے مکت دیئے نہیں تھا بند تبی میں جرہا بابا کہ کئی بند تبی نہیں کی تیرے جنہوں سے نو جرے بیٹھا میں نماز پڑھنے بیٹھا میں کو آنکھیں نے کاری جی قرآن تو تم اچھا پڑھو حسین بھی ہو پر ایک ہے بھائی تیرے میں تیرا قد چھوٹا ہو اور تم ایسے معلوم ہو جیسے ریڑھی میں کھوتے کو جو دیا نواز شریف تو سارے لیڈر ہوئے تیرا دائی ہے بندہ چنگائی بیگال پر تھوڑا جا اُبال ہن اللہ تیری حیاتی رکھے اللہ تیری حیاتی رکھے جو آپ ہون ایمی نواز شریف دا حال ہے مدد اللہ ادھم نہ لاغنہ جی دے اے چھوارا سے تلکن کھیت دیا سے اے نہر دے منجوا نا پانی سٹیا جا والا گسک دا آیا اون میرے دا شوق ہونے کھیدن دا جیلے چم لے گیا پیجے رات کو شام کو اممہ پانگے میں پترا کیوں پیار سویر دا بھونک بدھی پی رو دا پی کیا ہے نہ کھیدن منیا اممہ مہدی لینی میں کیا ہی نام رد اممہ میں نے چوت رکھ دی آپ نے دبا لو ریا تھی وزیر آزم دب بڑی ہوڑ ہوڑ کی میں تل دی بھی ہے میرا پوتر اجازہ ہوڑ ابتدا تو گھانی شروع ہے الیکشن لڑ سے دے بتا لگ سے دیکھ رہی الیکشن آ گیا تھا تیری پارٹی دا حکم
ممبر بن وجے میں پاکستان چھوڑ بیسا بشرط الیکشن انصاف نتی دے ایک بندہ نہیں بن سکتا تاں کہ ایک کوڑ مارے تو صاف چاکھا کل کو چنگا بھلا کم چلدا پیا شریعت بل شریعت بل جریدا کتے کہنا میں ہن تک جے شریعت بل ہا ہی کہہ رہا ادا تو کو کرا مول برمان بیان نہ لیدا جو کوڑ ہے یاد ہے لیکن تو مولوی دی گال منائے نا او کے جوڑ دے پوت میں الیکشن لڑتا ہوں نا علی پور والی سیٹ تے 40,000 35,000 گھن میں نا ہم الیکشن دے ووٹ بے پاسو ذمہ دار ایک پاسو میں کلا مولوی اچھا بھی لوکاں دے کم کار کہندا سے ساری اے سی صاحب اتھے کے لگے ہوئے ہنن جتوی دے وچ بڑے مہربان ہن سارے تا او نورانی صاحب کو سیٹ ساڈا سودا تھی گیا بریلوی حضرات تے ساڈا اتحاد تھی گیا نورانی صاحب کو گھنے جو سے بلی آتو والے چلو بلی ہم بھا وٹواں بلی میں تے نہیں مٹی سکدا متن ہم بھا وٹواں تے بلی جویں آدے نے اے عورت تے جڑی ہاتھ پے جلن دی کیا دھیری پے جلن دی ایویں کرو ایک او بھی سال گھن جلو مت پوتر جڑے تو یاد بھی ہن تے عورتاں بے شان کچھا تے انہیں آپ دے صلاح کی تھی ہیری سنی ایسا قیامت والے جہارے اللہ وڈا انصاف کرے سے رنہ جوان بن میں سن جوان رنہ بن اے دل دے پہلا من واسطے بھی ایک بڈھڑی بیٹھی آئی بڈھڑی بیٹھی ہوا گیا وڈا برا دینا ہلے یار نہیں چھوڑے دے اے اتھا ہی جوان ہوتے دے لنانی سیف سی آگے استقبال کیتا دول تے دھمکا تے نا بارہ نگو نچانا لے نور مارا نور مارا میں کھڑ گم سڑک تے میں کہ چپ کرو حالی نتیجہ تا نکلا جو پہلے ہی نہ نچو میں کہ نورانی صاحب انہیں کو روک میدے دھونگری دا چم رہے کے لوگے دے کم کار کریں نہیں خدا واتے میں کو وہ نہیں رہتے سنتے کو امام حسین مدینے کنو ٹریا جیندے تھوڑ کملی والے چمی مدینے دے آقا کائنات دے آقا نبی دے نبی جیندے صدقے ساری کائنات بنی او سوڑا موڑھے تے چائی تے حضرت حسین کو چمدہ کھڑا تے اوے جرے دیکھن والے ہن میدان کربلا پانی دا پیالا نہ دیتا ہن تے میں کہ نورانی صاحب میں کو تے نظر دی تو حسین دی سنت کو چھوڑ تے ونے امید ہے اللہ دے حکم نال تھی سی شکست مولانا اتنی بڑا مجمع میں کہ چا دیکھ گن سو زور تا لیندے پیوں ادا دیو بندے بھی زور لایا بریلی میں بھی زور لایا لیکن ہن جو اکثریت ہے بریلوی حضرات دی ازاد دے جن تھوڑے اقلیت ہے ہن جتھا ونجو اساں میں نال ہوں اچھے کی تقریب میڈی ہوے نورانی صاحب بڑے اچھے بندے او میں کو آکے جی تم بندہ لوگ چلے ویسن تو تکی آخری کر میں آخری تکی کرا ولا پیچھے لوگ آمن سائیں بال چامن تیرین کو چمن بالیں کو سلواتا میں کہا ویس سائیں اللہ دا نام سلوات نہ رکھ نتیجہ نکلا دے اے نام و رات قوم ہے کتا نہیں دیے بوٹ انہیں کو روندہ نہ دیکھ انہیں کو تو روندہ نہ دیکھ میں تکی پیا کریں جاتے دیکھ آدمی روندہ آیا روندہ آیا میں کہ شاید پیسے دینا اسے میری میری تقریر ان کو ہان پئی ہے جڑے نیڑے آیا میں کو ہاتھ تے میں سمجھے موٹے جو نوٹ پاتے بڑے میں ہاتھ کو تے کیتا چمہ جو پیا تا ڈن شارک نسوار دی وہاں تے کھڑی ائی اے بے ہاتھ تے نسوار اے بے تے نسوار کپڑا گند ہاتھ نہ چھوڑے وہ میں کو بیا چمڑنے وا میں گئے تے ترے صابن نے ٹکیا لگ سن دے میرے ہاتھ واسطے قران دا میری جان چھوڑ وا بردا میں نورانی صاحب کو اگے ہوئے نہیں میں کو نہیں نظر دی امام حسین کو خالی پٹھو نے میں کو خالی پٹھو نے بخاری کو خالی پٹھو نے لاہوری کو خالی پٹھو نے جلے یک کا قوم اتحاد کٹا تیا ہوں ولی صاحب کو خالی پٹھو نے اے تو او قوم نتیجہ اچھا سی اسا ہر گیا سی ہن میری نورانی صاحب کو پوچھاؤں کی میں نا مراد ہنڈے جیڑو کیڑو بلیاں پٹیاں کھڑیاں ہوئن نارے ہوئن سارے خلاف
ساکو آ جانا لبے جو میز تلے لکو کرسی تلے لکو کوٹے تلے لکو خدا دی قسم ہے میں انجھا رنم کائنات ہے میں اپنے الیکشن تے جانا رنم کہ میرا اللہ اسا بندر ہی وٹھو ہے سارے کی گناہ ہے تو ساکو معافی دے تو میرا پتر گالے ہے اللہ نواز شریفہ تیری حیاتی رکھے اے اوہ گالے جو ایک آدمی ہا تے اون کہیں کنو پیسے لانے آنا پیسے جو لانے آنا منگا گا بھائی جو ہے منی میں دینا پیسے اون شو دے منہ سمائے کی دی آخر جلے اون نہ دیتے او کیا ایک وکیل کریں وکیل بادشاہ قوم میں اللہ نے دی حیاتی رکھے کہ موئے کو دھیرین تے جین دیا کو پوت مولا پیچھے چیرے بنجو کیس کی دے جھون دے سو جھون دے سو چھے کل لک گیا خیر بھائی او وکیل صاحب کریں گے وہاں کہ بابا روپیہ دا ہزار دن سائی دا ہزار دے میں تو پیسے گنا لینا وہاں کہ بابا دینا ایک لکھ جو دا ہزار کو بھالا ہو وہاں کہ بل جی میں میں آکھاں تو کری ہوئے ہیں پیسے ہو گئے سے وہاں کہ ٹھیک ہے سے وہاں کہ تو بن پیا جیری عدالت کیس دے رہے جلے ویلو صاحب تاکہ انہوں پوچھے ہاں بھائی اندے پیسے دے بڑے نہیں تو آکھے میاں وہاں کہ بھائی دے بڑے نہیں تو آکھے میاں میاں تو بس نے وہاں کہ میں ڈھکی جاؤں وہاں کہ ہو جانے میں سے مارا تو نہ ڈھکی سے آکھا جہاں مجسٹریٹ صاحب نے پوچھا ہاں بھائی تائے پیسے دے بڑے وہاں کہ میاں ہوں اس وقت صاحب نے رٹھا جنہی پاگل کو بات دھائیں وہاں کہ وہاں میں کیا کہے پیسے دے بڑے نہیں میاں ہوں اون مدعی کو اکبر نام مراد ہا ان پاگل کو میں کہیں گے نام نامی انجا کہ پاگل وہاں کہ میاں ہوں وہاں نے کہا رہا اس کو دھکے دے کے دھکے دے تھے کار چھوڑے نے پیسے دے گے گھر آ گیا وکیل آیا انہیں رب ڈھاک دیتے نے میرا موکل آیا ہی نا جو رب پتہ تھا کرا پتہ لگا ہاں بلی پیسے کی نا پتہ لگے بلی انہیں کہ ہوتا ہے کٹ پر صحیح بنے کو دفتاری چوں عدالی چوں اولا پیسے ہوتا کر بھنا گیا بھنا مرادا میں فجر دا انتظار بیٹھ بیٹھا تھا آپ پہ چاہیں بارے تے تیرا ہی حال ہے نا دسی نا کچھ ہوگی میں ہوں وہ کپر دینا پوترا پیسے نہیں جی میں ہوں جلے کک تھیا نا کک وہاں کیا ہے دسا دا ہزار میں لاکھ میں ہوں نال گئے پہ دینا دا ہزار ہی میں دا میرا پوتر اے جیری ساری پولیس کھڑی انج ہی میں کو پیاری ہے میں آدم میرے واس ہوئے تا انہیں کو 20,000 مہینہ ایک سپاہی کو دیوا سادہ جیلے بیلا آم نے لاتا سا بڑے دا محاسبہ کرنے ترائے ترائے سپاہی دی ٹولی لے سو حوالدار نا سپاہی کیونکہ جیرے ساری رات جاگن یہ ودن کامڑے اے حساب گھن سے ننے کنو انشاءاللہ سادہ دور آیا سنو سرمایہ دارو جے تنی ساکو رگڑین دے پیو رگڑین دے پیو جلے سارا ویل آیا جیسا تو آگو بند ہوں تے ٹوک رہا نہ چوایا تے سا کوئی ٹھوک ہے آخر تل کا لیا منو داوے لا بین الناس اگر مسلم لیگ دا وزیر آزم قرار وزیر آزم دا استقبال کر سکتے 50 سال دے بعد سینے نہ رلا سکتے تجارت کھول سکتے لاجیں چلا سکتے گاجیں چلا سکتے اور جیرا نفرت دا بیج بیجا آوے ایک منٹ وچ سارا کچھ ایک کرنا ہوئے تے اتنی لکھے انسانے کو برباد کیوں کی دے میں کیوں بھی میں سچ پیادا یا کور ایمان نالا کو ہی گالتے نہ جیتی ہے مسلمی الیکشن مسلم ہے تو مسلم لیگ میں آ جنو جیرا مسلم لیگ جی کہنی ہو کافر ہے ہن تسا کافر ہو یا مسلمان بے کرار دا جو استقبال کیتے ہوئے تے کٹھے ٹکر کھا دے ہوئے تے گلکڑیا پا دے ہوئے اسا تا والوی نرم ہاتھ رکھی کروں اسادو اوہ جانے جے مہمان کو سڈے وے تے اتنی اون کو ڈانگ تے نہ چڑھاؤ اون کو اتنی کرو جدو جدو دی ہے دیا تے اور مزے دی گال میں وزیر اعظم جڑا ہے نا سادا کیا ہوں دا نا واجہ پائی نا ہے کیا بلا واج پائی صاحب اون کے سرین سارے نال صلح چا کرو بار ہوں جو کنک پندے کھڑو میں تو آپ دے سا آئے مار کے جنہیں پاکستان بنیا آدھان اسا کنک دی بار تے چڑھتے انڈیا کو ہرے سوں دانے کے دونے سی انہیں تا رشوت نہیں کھا دی پا
پنجویں بگھے دوتے ہر پنجویں بگھے غریب کوانڈی دنے امیر ایک نو جگیرہ کھاسی دنے ہر پنجویں بگھے دوتے ٹھیکہ معاف آبیانہ معاف اور ٹیوویل سرکاری لانی دنے بجلی سرکاری کوئی لگا نہیں پنجویں بگھن سا حکومت دا خرچہ تے عوام کھاؤ سادو تے زری ٹیکس آنچ کل آگر میں کنے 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 مولانا ٹیکس معاف کنے وہ آگے جو جو ٹیکس آنج ٹھیکہ آنج آبیانہ آنج ظلمتہ دیکھو اچھا سہی ولا پٹواری دی کھاد خوراک ساڈے ذمے ولا اے سپرے نمبر دو کھاد نمبر دو تے رڑ دا عالم تیجا سالے کچھ نہیں تھی جٹ تا مرن تے کیا مرن تے آگے سمجھا جو اے ملک دا حال ہے نواز شریف تیری کھنڈ انڈیا پی وے دیے وصل انڈیا پی وے دین جیرا سپاہی جیرا تھانے دار ساری رات جاگ دے تے پارا دین دے جین دے 14 بالن ان دی تنخواہ 2500 ہے جنہیں دا ایک اندھا کانا ہے انہیں دے تنخواہ 55000 ہے کو خدا تو تا ڈر آؤ مولانا فرمینے پر افغانستان متعلق میں گیا ہوں تھا خدا دی قسم ایویں تھی نے جی میں خدا دی رحمت سامان دی بدلی آنگو بس دی پیو میں کوئی ڈاکہ نہیں کوئی چوری بیاد ساں اتھاں کر زری ٹیک تبدی شاہ ہے مڑی چنگی کہی نہیں بجلی دا بل کہی نہیں بجلی مفت کوئی ٹھیکہ کوئی آبیانہ کوئی چلان بے ودن میں تو چاہ چاہتی ودن دکان دے چھاپے مارے ہاں بھائی بوری کھول چیک کروا میرا واٹ ہے 100 روپیہ تھلی تے جا کو جاؤ ٹھیک ہے سر ٹھیک ہے بے آ سارے کتے کار خدا دا کھولے نے بیل نہ چڑھاؤ سائیکل تے ہن پولیس والے شوجی دا اویں تنخواہ تھوڑیا اویں تھوڑیا پیچھے جڑا بیل لا گیا میں کہے کی بلا میرے رن بیمار خدا میں کہے بچڑیاں والا اپ اللہ سے حکم ہے لے پیچھے اون شوجی کنے جے کشے ہوئی تو کھیسے بیٹھے آئندہ احتیاط کرے انہوں نے ڈھکیا کرے یہی سچے نہیں دینا کبھی جو مجھے جو تھائی کے شائع کہنا اے 2000 کیا کیا پورا کرے نا انہیں شوئے کیا پورا کرے نا تھانے بھریے کھڑے موٹر سیکلے کروں ہون سیانے تھی جن پنجان کنو پہلے چلان کرے نا جان چھٹی سابیا کڑا رہے سبحان اللہ واہ میں میرا سونا جیرے اتنے رنگ دکھا لیا موسم گل آتے ہی دیوانوں نے گلستان لوٹ لیا ہے موسم گل آتے ہی دیوانوں نے گلستان لوٹ لیا اب کیا کہیے گوشہ گوشہ داماں داماں لوٹ لیا غیروں کی بیداد کو بھولے یوں اپنوں نے اپنایا ظاہر ظاہر ہمدردی کی پنہا پنہا لوٹ لیا لوٹنے والوں نے دونوں ہاتھوں سے لوٹا ہے اے دوست زر لوٹا ہے زرداروں کا ننگے غریباں لوٹ لیا زر لوٹا ہے زرداروں کا ننگے غریباں لوٹ لیا اے ایمان ایمان کہنے والو ایمان کا کچھ ہوش بھی ہے تیرے کافر اندیشوں نے تیرا ایمان لوٹ لیا کیا کافلہ جنہیں دیتے ہیں اج اگر تُو علماء جو بند کو ووٹ دیتے حکومت تے گنندہ تیرا ملک سونے دا ہوں دا دیکھو ذرا تجربہ کرو افغانستان چونیوں کہ تھیندہ کیا پہ بانگ ملی نہیں تے دکان بند تھائی نہیں باقی بند نہ کرو کھلی پہ رہے حکومت کے ساری ذمہ واری نماز پڑھو میں دیکھ بھڑے جا افغانستان ہے گئے آگل ماما میں ہی بوتل سیون اپنی کی دھیے مو تے رکھے دے مؤذن کی دے اللہ اکبر
دکان جھٹ ماں تے دکاندار بوتل کر کے دیے اگے تے دے رات کھلے تے نہیں کمنے بوتل رکھ واپس آتے بیوی جو نماز پہلے ہائے اسلام نال کے شہر دی ملک دھوئی میں خدا دی رحمت آوے دی اللہ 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 تعالی انہیں مجاہدین دی زندگی دراز کر خدا دی قسم ایک تو ہوندے بندے کو قبض بھی ہوندی ہے وڈی قبض او جلاب جو دیو کشنی نکل دی پیجے نینی پاس کھڑ دی آدھ اندار ادبار کلنٹن کو نینی پاسی کھڑ دی نہ نکل دی اے نہ مزہ عمل دی سویر یاد اڑا دے گے ونہ مرادہ اڑا تا دے جے کھلے نہ سرے بتار نہ بٹا دی اڑا دے گے اسامے دا نا جو کھنو کفر جا تاک تاک کب بینر اے ایمان دی نشانی ہے میں آدھا جو بندے کو خدا و طاقت دیتی ہے جو ساری دنیا دا قبر ایک پاسے تھی وے میں نواز شریف کو آدھا اللہ دی قسم ہے اسا تے نال معاہدہ کروں ساری حیاتی دا اسلام دا بادشاہ تو ہے لکھ رہے نو اسا لیکن ایک آکھا من چا تو فوجی معاہدہ کر چا افغانستان دے نال سڈو ملک کٹے تھی بنو جو امریکہ تیرے جتے تیرے جھکے تے سا کو جمعیت اللہ نہ کی گولی بار لیکن کچھ جنگ کھانتا جھال نندہ ایتا دس نرا نہ تھی میں میرا محترم وزیر اعظم صاحب تین ساری نک گھتی تک کپوا ہے بھئی تو جو 110 بندے غریب ملک دے گھنتے جہاز تر پئیں تے ویندے پئیں خریت منگان کردہ گھنان نانو گیا ملتان نہ کچھ نیت نہ کچھ یار 80 کروڑ خرچہ تھے جرا سا اخبارن پڑھیے جیرے بندے وہ بی بی سی نے بھی آکھے وہ کیجا گالا ملکے اندہ کر دے گھنر پہنے وہ کوئی نانی دی شادی تا نائی جو پورے ترائے جہاں چا بھرین سے وہ گالا تو دو جرے من یہاں پہ بھر اگو تماشا دیکھو وہ ایسا کتا کلنٹن بے ایمان جو مسلمانے دی توہین کرن والا اون پوچھے کیرے بندے میں کو پاکستان چوں ٹیلی فون کی تا جو اسا پاجا کیری گالا کی جو من گھنسو ہاؤ ہوں تو دس کے جو کیری سدی سیٹی بیٹی ہے نہ مو ہے مترا نہ ہی ہے کتے گندے سیٹی بیٹی دا دس جے تو شاباش شریف مدد اللہ کے میں آکھیا گتے آکھیا تے تیرا بھرا کتے نواز شریف اخبار لکھے سی بھائی نا مرادا کلنٹن تیرا مقالا تھی وے تے کو سارے وزیر اعظم دا پتہ کہ نہیں ہنے اوہاں کے سی ہو نواز شریف ہے اوہاں کے جرے 110 آئے ہوئے باروک تھی کھڑو وارے دے چار جنے اندر آؤ پہ نا مرادا تا ہوں چار ڈھیر پہ چلو شو دے آئے گیا پھکت نہ کرے بے کھڑے رہے گے یہ چار اندر کے ودے شیطان ہے نکمار ہے جوڑ دے پتر بلا خیر باہر آگے اور آپ آدھے اخباریں تبصرہ کی دے یار 21 گال کی تے کلنٹن نے یار سنجا جانی سارے وزیر اعظم کو بنیا کے بابا چارے ہن گنجے چارے گنجے ہن ہوں سارے کلنٹ خود ہی گنجا نا مراد کلنٹن بوزو کیا بتائی دے جو مولانا محمد نواز شریف صاحب کیر ہے اندے جو مولانا محمد شہباز شریف کیر ہے اندے جو بیا کے رہا مشاہد حسین کیر ہے سرتاج عزیز کیر ہے میں او کیویں سنا رہا جو ہکو کالب جو ہاں اگر بندہ بھول بندے وہ گال ہاں نے بنا حویتا مولی فضل رحمان کو نال لے میں جرا کلنٹن کو نت پا رہے ہیں جائے جنرل اسمبلی میں کھڑے ہوتے ہیں کیا ہاں بوش ہے بوش تمہیں غلط فہمی ہے میں تمہیں سپر طاقت نہیں مانتا میں خدا کو سپر طاقت مانتا ہوں مولانا فضل الرحمن علمائے کرام تو آگو غلط فہمی ہے کہ تمہارے مدرسے جمعیت کروں ایک پاس رہتے بچ رہتے پہلے تمہارے مدرسے نہ راسن اگر تمہارے جمعیت جھنڈے تلے نہ آئے ہوئے اپنے ہاتھ چٹن دے رہے سو من شزا شزا فی نار حضرت شیخ الہند کی نشانی یہ جمعیت علماء اسلام ہے حضرت درخواستی کی نشانی جمعیت علماء اسلام ہے اور جمعیت علماء اسلام مفتی محمود کی نشانی ہے لہوری دی نشانی ہے
مولانا علیہ وصحابی دا مصداق لیا جماعتیں مولانا خان امہ صاحب نے کہا مولانا میکوں مولانا خان ابتدا جل اختلافا تے مولانا خان محمد صاحب میکوں ملتان ٹھہرے سریوں نے تے انج گھن گے اکھنا مولی لکمان گھبرامی نا مولی فضل رحمان گر کہندی گال پیا کہنا جڑا وقت دا کتب ہے وقت دا کتب ہے میاں سراج من مدد دل ہولان جی کوادے میرا ابا ہے کون میاں سراج من دین پوری اگر ریس نال ریس نال کوئی وقت دا مولوی تے پیر ریس کرے کہ میاں سراج احمد وانگو میں ایک گھنٹہ عبادت کرا نہیں کر سکتا جن دی پوری دو حصے رات رون جے گزر دیا سجدے وچ لیکن اخباریں دیا خبریں پڑھ دو اگر کوئی پی پی وچ رل کے کفر تھی جے اساں اگر رل تے کرارے کو کڈھے تے کانگریس بن گئی کفر تھی گیا ہن کو گل کے پاتی کھڑو ساں کو کافر آکھن والے ہن تو ہاں کو صابن نال دھوتے نہیں جا ہائے تا میں کو آکھا حضرت نیان تھی تے او مولوی لقمان میں علاوہ جل بصیرت کہتا ہوں حضرت نے فرمایا کہ جتنے جمعیت علماء اسلام میں لوگ ہو قیامت والے دن شیخ الہند رحمت اللہ علیہ کے کٹھے اٹھو گئے یہ سودا سستا نہیں یہ سودا سستا نہیں اور بھی گل سا جڑا میرے نال مبالغہ کرے میں مبالغہ کرنے کو تیار ہوں مبالغہ کرو جو میں کوڑا دہاں مولانا مفتی الرحمان حضرت درخواستی رحمت اللہ علیہ صاحبزادن واجب الاحترام عالم میں گیا دو جہارے پہلے حضرت دی وفات کروں تو میں کہے میں حضرت کو ملنے سیارت کرنی ہے پتہ نہیں زندگی دا مکوں گھر گھن گھن جیرے مکان حضرت ٹھہرے ہوئے ہیں پاوے دے نال جمعیت علماء اسلام نا جھنڈا بدہ کھڑا پاوے نال انہیں تعارف کرائے حضرت نے اکھ کھولیے بالکل ہوش حواس مولوی لقمان فلاں دا کیا حال ہے فلاں دا کیا حال ہے ہن دیکھو عظیم آدمی دی گال ہی عظیم ہوندی فرمائے نے تو گواہ تھی ون کہ میرے کو دین پور والے معاف کر دیتے ہیں اینیا کیا جو سلا تھی یہ ہائے اے لوگ کتوا میرے کو دین پور والے معاف کر دیتے تو گواہ بن ون ہر ایک کوئی گال پوچھاویں نمبر ایک دین پور ساڈا مرکز ہے مرکز راسی مرکز ہا اور جے تھونی ہے ساڈا مرکز ہی ہوئے دو گال ہی تری ہی گال فرمائیے نے کہ جے رہا میری ہی جمعیت کو جینا میں جھنڈا پاوے نال بدھی پیا ہاں مولی فضل رحمان علی جمعیت جیرا ان کو چھوڑے سی میں کیا ماتا جارے کو متھے نہ لے سا یہ لئے میں کنی نال سنی تھی اکھی نال گواب بڑیا بیٹھا ہاں میں کو کیا ضرورت ہے نیرے بوتھی لو نہ دی کوئی اسمان تو لائے آوے آج دا مولوی میں حضرت رخاتی دا برابر کی میں سمجھا میں کو سو دلیل جو میں کی میں سمجھا اچھا میں چلیا گیا میں گمبت پہنچا اسر کو میں سنے بھی جہارے جو حضرت ابھی سال تھی گئے میں جناب اتھوایا تھے جنازے ویچ میں شامل آتھا اللہ کیوں حضرت دین پوری رحمت اللہ علیہ مولانا عبدالحادی صاحب اللہ اکبر کیا سارے اکابر ہیں جنہیں جو پیدائش دے ویلے انہیں دے والے صاحب خواجہ غلام مزے سفر تے گئے ہوئے ہیں تے تاریخ لکھی ودے ہیں جو بھئی فلانے جہارے فلانے مہینے این جمنے تے خیال ہے انہیں مرید کو بھیجو نے سندھے چون جو ہاں نا پیدا تھی بھی ہیں تے بھی دو سال کنوں اتو تے کھیر نہیں پلا بھائی عورت حرام ہے دو سال دے بعد ببا چھوڑا بھائی چاہا کھیر چھوڑا لے بھائی تے اسانے تا ننہر دے پتر پوچھا دے بچے اتو کڑھے نہیں جا کھیری پیتا ودا تے لڑکیا ودا گیا کدو دا پوتر انا مرادا پی گھر اے پتا کہیں جو آرام ہے کدو لڑکیا ودے لیمی ویدا ودے کھیری کئی ساری زندگی دے ایو کدو بزرگے کو پندے مکالا تھی ویسے اے تے حضرت دین پوری دو بندہ بھیجو نے گھر کہ عبدالحادی دا کھیرے جرہا آج وڈے ویلے چھڑوا جوا ہے کہ وڈے ویلے دو سال پورے تھی ویسن او میرے تا پیدا لوگ تو دن او شدے کو رستے جرہا پہ گی بھننا پرا باک کوں تے او مسے نماز دے لے پجا نماز پاتے گھر کمہ پڑھو کہ میرے کو صحیح پچھے عبدالحادی دا کھیر چھڑوا جو اممہ کیا
وڈے ویلے دا آپے کھیر چھوڑے. اللہ ہے کیوں نہ ہوئے, کیوں نہ ہوئے جو حضرت لاہوری رحمت اللہ علیہ فرمین جان میں صدقے تھی وہاں انہیں دے جتے ہیں ایک میں موٹھے تھے ہاتھ رکھے نہیں میاں سے راجہ مسائد دے اببا جتنی تیرے اببے تے کملی والا راضی ہے کہیں تے گھٹ وادوں سے ساری زندگی بغیر وضو دے حضور سیدہ نانی گی دا ساری زندگی بغیر وضو دے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نانی گی دا ایک آفرا تے او آنکھیں میاں سے راجہ مسائد کہ میں اببے دے کئے مقام مولانا کو سمجھ دا مولانا خان مو سکو پر میں نے قیامت علی جہارے ایک کافلہ جرا ہو سی او حضرت شیخ الہند رحمت اللہ علیہ دے کتھے جتے مبارک جو سی تے کیا کہنا حضرت دین پر رحمت اللہ علیہ ابا این کیا کرو جو اللہ قیامت والے حضور سے دے جتے مبارک تے اٹھاوے جا اللہ اے او جو بن جماعتے جین دے بانی حضرت شیخ الہند رحمت اللہ علیہ اے او جماعتے جس ویلے 1857 دی جنگ آزادی دے بعد حضرت شیخ الہند کو گرفتار کیتا گیا تے عدالت فوجی اچ پیش کیتا گیا انگریزوں دے سامنے پوچھے نے مولانا اے تسا فتوا دیتا جو ہندوستان دارالحرب ہے انگریز واجب القتل ہیں فرما ہاں ہائے کوئی جو بہادر گھن تو نو سارے دی سب کافر آکھن والے او بھت کھا تے کافر آکھن والے کوئی ایک بندہ دے سوتے دی اپنے کھا دتی ہو جا حضرت شیخ الہند رحمتہ اللہ علیہ کو جلے انگریز نے پوچھا یہ آپ نے کہا ہندوستان دارالحرب ہے ہاں حضرت شیخ نے فرمایا یہ میرا فتوی ہے میرے دس خاتے نے میں آکھے تے کو توپ کھڑی ہے گولا پیا کھڑے اڑے نو تے کوہن کیوں آکھیا بھی آخر ایک پاسو جان دا خطرہ ہاں بے پاسو ایمان دا خطرہ ہاں میں کہ شیخ الہند جان میں دیتا ونے ایمان تا نہ ونے نعرہ تکبیر ہاں او مبارک باد تجھ کو اے زمین دیوبند او مبارک باد تجھ کو اے زمین دیوبند تو نے دنیا میں کیا ہے دین کا جھنڈا بلند غازیو کاری مفتیو حافظ سب کے سب تھے درد مند سب کی فطرت ارجمند ہو مبارک باد تجھ کو اے زمین جو بند تو نے دنیا میں کیا ہے دین کا جھنڈا بلند میں ہنے لوگوں کو ادا جنہیں ساری تحریک دا ساتھ نہیں دیتا اسا کل ہٹ حکین دے پیوں کل ہٹ کٹی دے پیوں رہ گئی بات رہ گئی بات کٹ گئی شب ہجر کیا اگر تم نہ آئے تو سہر نہ ہوئی اسا تا اوئے نارے حق دے آدھے راسوں جی لئی کتیج بینے نے ہاتھ کئی رہی کتیج بینے نے بیڑ ہی ترٹ بینے نے حضرت مدنی رحمت اللہ لے عدالت دے کٹیرے ویچ کھڑے ہن او آدھو سب پیریں کنی سے منے دے پیر دی کرامت برحق ہے نبی دا موجزہ برحق ہے ولی دی کرامت اپنے قبضے چ نہیں نبی دا موجزہ اپنے قبضے چ نہیں اسا حکومت دے دشمن سے اگر ملک دا وزیر اعظم نواز شریف بن منے تے تابے دار ہوں شاہ شہباز شریف بن منے تابے دار ہوں کوئی بیا لیگی بن منے تابے دار ہوں پی پی آلا بن منے تابے دار ہوں پر بنو ایویں جویں وعدہ کیتا ہوئے جو پاکستان دا مطلب کیا لا الہ الا اللہ سا کو ضرورت کہنی کرسی دا وزارت دی سا کو جری خدا ہے کرسی محمدی دیتی ہے اندا مقابلہ کون کر سکتے ہیں دنیا دا بادشاہ بھی ہوئے نا لیکن میرے اللہ نے جی علماء کو عزت تے علماء کو تے حفاظ تے کاری کو دیتی ہے رکھے ملک دا بادشاہ ہوئے کرسی پیچھو کٹانا حافظ ہوئے کرسی اگو ہی تو بڑی عزت بھی کیا تھی سکتی ہے کٹانا ہوئے اگو کرسی اور بادشاہ ہوئے پیچھو کرسی جو جیدے سینے ویچ قرآن امامات دے رادہ ہوئے سنو تو گا سنا ماں عطا اللہ شاہ سے بخاری رحمت اللہ علیہ میں کو گا سنائی کہ میری اور ڈیرے نواب تقریر ہے نواب بہاول پور محمد صادق خان جیندہ ہے جنوں تے میری رات دی تقریر سنن ہے شاہ سے فرمایا صبح جب بانگا مل گیا کارش بیٹھا رہ گیا ساری رات تقریر سنن جب بانگ ملی تے کار سٹارٹ کی دو تے میں اپنے ورکریں کو پوچھا
ایک کون آدمی آ انہیں کسی نواب صاحب آ تو میں کی کیتا ہو کہ ساری رات کار قرآن سنیا چلے گئے شاہ سے فرمایا میں اپنے ورکروں کو آگا تو سدا گلا کرے نہ وے اینجا بادشاہ کتھوں نے سو جڑا ساری رات قرآن سنے ویکو آگا دعوت کی تو اس تو میں ضرور ویسا سویرے دو وزیر آ گئے شاہ صاحب آدھے میرے واسطے کار کے دے میں ٹر پیوں جڑے وڈے گیٹ تے پہنچے شاید ہوندی کوئی آداب وچ ہوا بھی جڑے گیٹ کوئی سفیر مشیر بادشاہ وے او دا کار تو لہا تے ان دے محل تو نہیں دے تھوڑی پیدل لینے نواب صاحب کھڑکی سامنے لگی ہوئی جالی لگی ہوئی بیٹھا میرے انتظار دے جلے میں کچھ دروازے گیٹ تے پوجن تے محافظ جڑے دستے کرن او اتارن دا اشارہ کیتا نہیں تو بولے نواب صاحب خبردار امیر شریعت کو مت اتارو یہ دونوں جہانوں کا بادشاہ ہے یہاں کا بھی بادشاہ ہے وہاں کا بھی بادشاہ ہے یہ آل رسول ہے ان کو کار پہ یہاں تک لے آؤ گھن گے شاہ صاحب حضرت گلکڑی پا تے کیا مل رہا میرے پیروں دے ڈھائے تے آپ زمین تے نواب صاحب بہ رہا تے میرے کو صوفہ صاحب تے بلایا میں انہیں کو چھیکتے اپنے سینے نہ لایا روت نواب صاحب فرمایا تو حضور سے نے خاندان میں چھو میں تو آپ کو تکلیف دیتی ہے جو میرے محلے چاہو دعا کرو جو اللہ میں کو قبر دے عذاب تو بچا آمین میرا خاتمہ ایمان دے اے جے بادشاہ دی جتی دی خاک اپنے اکھی دا سرما بناون عبادت ہے سبحان اللہ نواز شریف دے کوئی دشمن نہیں حکومت دے کوئی دشمن نہیں وہ ڈاکٹر تے حکیم مریض دا دشمن نہیں ہوندا مرد دا دشمن ہوندے اساں دو دیانت داری نال ملک بچاونے وے تے قرآن دے قانون دا اعلان کر دیو اور افغانستان نال مہدتا کرو جہاد دا اعلان کر دیو انڈیا بھی تہاڈا تے کلنٹن دا ملک بھی تہاڈا اور اسا تہاڈے رضا کار تسا اسا کنو نہ ڈرو سا کو حکومت دی ضرورت کئی نہیں اجدا دین کیتے ودے بھجدو ڈکینو مریدو تو مولانا مدنی عدالت دے کٹرے چنگریزا کیا مولانا مدنی تو تقریر چاہ دی میرا اللہ اب تم گرفتار ہو ہاتھوں میں ہتھکڑی ہیں بلاؤ اب خدا کو آئے حضرت نے فرمایا اب بھی میرا خدا میرے ساتھ ہے نحن حق رب الیہ من حبل الورید یا کہ حضرت فرمایا اللہ ایمیں جو کہ تو نے ہتھکڑی توٹتے پرے بن پر انگریز دے چھکے چھٹ گئے انگریز معافی ان او جا نیاز احمد شاہ تلمبی والا ختم نبوت دی تاریخ گلا نہیں ختم نبوت دی تاریخ کی ہاتھ کڑی ماتے جلے سیرے وائن دیشتے جاندے گھنے شاہ سے فرمایا میں بڑھڑے کو کیوں ہاتھ کڑی بھرے دو میں کو بھجدا پیا میں تے عشق رسول اج آپ گرفتاری کرے نا انہیں کہ کیا کروں پولیس سارے شو دیا کہ ساری تا ہے مجبوری ہے پھر میں نے اچھا ایمی کہتا کہ انہیں ختم نبوت ایمی جو کہ دنے توڑتے کڑی پھرے بن پئی ہے نیاز میں شاہ تلمبے والا میں کو ہی بہاول پر جیلے جو کی دھیمے دھیان بھٹو صاحب دا دورا باوی مقدمیان میں روتے باوی بلا جناب علی میں کو سا میں کو سنگت یادے ہن بھئی ہک ایک سال جو ہک ایک کیس ہے سزا گی باوی سال کھانا سے میں کہ اے رات ہی دمے کو سزا مل سی خیر بلی میں جو سیر تے ٹوپی ہے بلوچستان دی وہ اندے چونن تیرے موتی جڑی ہے وہ میں پاتی ہوئی رمال میرا عربی میں جا حج کہنا کی تا میں جلے نور کو نرنگ دے ادھے تلاری پہنچے پولیس آلی بڑھری وے حاجیا وے حاجیا اللہ واسطے روپیہ دے وہاں میں کنی کو میں کیا کھا میں دبینا بدھا پیدا ہو این سب جو کہ بہت شریف آدھے میں جلے رمال پاتے میں کہ اممہ میں کنے کشے کہہ رہی وے حاجیا نہیں بھی دے رکھو اتا نمہ میں کہ دادی ہے اللہ دی قدم پہ دے گئے میں اب باقی بڑا قسمہ تو نہ کھا میں کہ بلی این بنیا میں پیچھے اٹھو ہائی ہاتھ کری آلے ہاتھ کٹ سے جب باروں کی تم گھان گھان کی نہیں سجی ہوئے چاہو تب اٹھوئی دے آمو پرے وجہ پہ ہاں جب دھار وے تاکہ ڈاکو ہے وائے میں کہ ہون تے کوئی یقین ہے اللہ بخشے مخدوم شمس دین مرحوم کو بڑا جی بات ہویا میں اٹھوئی دارا تے کیا کرم تو مخدوم صاحب آگے وہ مولی لکمانا وہ میں کو کھار صاحب پٹھے این کو آنکھو میں نہ سلا کرے میں کو مندے کا ڈھن چھوڑے وہ میں آج رہا کرے تھا میں کہ پیر سی حسین چوکی سلا کے دے یزید اللہ
تو میرے بارو تھی تو یزید دے بارو چا کری اچھا جی میری پناہ میں بیدا خیر تھی میں کہوں جنہیں گرفتار کے تو نے ڈی ایس پی صاحبہ نے گرفتار کروا نیک آدمی ہاں ملا پیچھے جیل ہے ویلے نماز دا ملتانوں میں کٹھو جونے جتا نماز دا ٹائم آوے آکے سے نماز پڑھاؤ میں کہا میں کئی دکی میں پڑھا ہوں نا سیسا تارے غلام ہوں جلے پڑھا کے نماز ہاتھ کری جمائے میں کہا ماشاءاللہ امام آزم نے سنت پوری کرے دے جو خیر میری پوچھگو سے ایس پی ہوں والے کوئی نیازی نیازی سے بھی نہیں بھال پڑھو دا ہوں کیا ڈی ایس پی کو عالمین سارے بزرگین سارے دے جنازے پر دن کیا پتا مطا مولوی دے اقتدار آوے دے سب اٹھٹے کے گھروں تے لہٰذا انہیں کو کھچڑا بسترا عزت نال رہا ہے ٹھیک ہے سے انہیں شدے میں نال پولیس آئے چنگے نہیں شدے ٹھوڑ ہیں کیا کہنے اتو ڈر دے لگری میں کیا کرنے خیر جناب اتھائی کر میں جماعتی سارے اوچ چالے کوئی حلوہ چاہتے ہیں کوئی پراٹھا چاہتے ہیں تارے موہ لالت آیاں بے چاہتے ہیں اللہ کرے خدا تو آگوی گھینے منجے تاکہ تو سے پراٹھے کھاؤ خیر جناب اور روز سنگتی ساتھی میں کو تھاندار ہے کیا کاکا گالے ہے متن ڈیئے جی دورے تیاوے جو کھر رہے چھتا چھاوے دے نامراد تے او چھاپے چھاپے مرنے تے تو ایک کمبل بھی چھاپے سرانہ پہ اخبار پہ یہ ہی کھرکیے کوئی دی جنا اوٹ تھانے نا سڑا کنو کھرکیے میں ہی کمرے بانا تے جیلے دی کھترا چاہ جی پاندیا پہن چھپ کاتے ہی حولات والا بھائی میں کہ ٹھیک ہے سے کئی جہارے کوئی میں دیکھا تھا پپاں دے بھائی میں چھپ کاتے باندے حولات بیٹھا اب سارا آگر ہمیں آکڑے ہو جی میں تور منار آکڑے ہویا ریفٹرائٹ یہ بھی بھارک کو دے دیا دیکھ رہا تھا میں کوانے پھر پڑا تو میں کنے آگے کیا حال ہے مولانا خیریت ہے مگر یہ الحمدللہ میں اینا کیا جائے الحمدللہ نا میں کہیں نہیں کیا مشکل ہار کرنے تو خدا نے کرنے ہمیں خام کا کیوں پہ نکی پینی بلی ماں کیا بٹھائیں کیا آگے میں کہیں الحمدللہ انہیں کہ بڑا کر ہاں کوئی چیز کی ضرورت میں کہ نہیں بیاک پلا میری کیا چاہے مسلح ہوئے لوٹا ہوئے میں کہ چیز جو پہ مسلح کی ہے کام در بڑا تو سب سخی دے پوتر آگے میری بیش ہے نہیں ہے کوئی دے خیر کھلن پہ کر اور کوئی سوال میں کہ ہیکتا ہے کیا میں کہ تو ساندر تشریف گئے نہ ہمیں کوئی بارو چکا بلا میں تو ساندر پوچھا جو مزاج اچھے آئے ایک دھکی میں ڈھولو نہ پوچھ تو کیا لے اہل دنیا کے لیے اہل دنیا کے لیے چھوڑ دی ہم نے دنیا کیا فقیروں کے لیے دولت عقبا کم ہے وہ مدینے کی زمین جس میں فروکش ہیں حضور اس رتبے میں کہیں عرش مولا کم ہے تجھ کو بتاؤں میں تقدیر امم کیا ہے شمشیر سنا اول تاؤس ربا باخر بھائی یہ تبلے نال سرنگ نال نبی دا دین نہیں آیا مار کھاوان نال آئے تکلیفیں اٹھاوان نال آئے ملک چھوڑن نال آئے چکی پیہن نال آئے تے اے ملک آزاد تھے سادہ برابر کو نہیں پورا ملک آزاد علماء تیو بند نے کروائے جو تاریخ جا پڑھو کیا ہے لیکن اسا اجازت رہنو بے شک مسلم لیگ والے حضرات تو سا حکومت کرو اللہ کرے 100 سال کرو پر حکومت تک کرو جو میں حکومت دی شرط ہو دیئے اسا تارے نالوں ہکی گال ہے جو میں جو ڈاکٹر اسرا صاحبہ کے او نواز شریف تائم مولی فضل الرحمان دا بیان نہیں پڑیا جنہیں سیاسیات کن ریٹائر ہو کرتے جہاد دا اعلان کی دے اگر پڑھئے اگر پھر اگر پڑھائے فوراً اسلام کا قانون نافذ کرو ورنہ انقلاب آئے گا ضیاء الحق مرحوم دے پتر اعجاز الحق بیان دیتے کہ نواز شریف فوراً اسلامی قانون نافذ کر جی مولوی دے ہتھو آیا نہ تیری خیر ہے نہ ساری خیر ہے یعنی ہر ایک بندہ دا پہ کافر دی مسلمان دی ذمہ دار دی جگیردار دی مزدور دی مولوی دی پیر دی افسر دی ملازم دی عدلیہ دی اور جو انتظامیہ دی بھلائی اسلام نے چھے ملک کو بچا منے تے اسلامی قانون نافذ کرو ساری کہیں نہ تک کر کہنی
اسا لڑائی جھگڑے دی کوئی پسند نہیں سے کریں دے اسا او مذہبی طبقے وچوں نہیں سے جڑا جنونی مذہبی طبقہ ہے ہر ایک کو تھر رہن دا حق حاصل ہے نبی پاک اگر ابو جال کو چادر بچھا دینن اگر موسیٰ کو حکم نے دینن تو لن لئیے نا کیا خدا ڈر کنوا کیا ان کو ووٹے نہ ڈرا موسیٰ خیال کری میں نہیں چاہدا توڑے کافرین بندے تا میرے مدر کہی میرے کلمہ پر گھنن حضرت عسامہ میدان جنگ لڑ دے پن لیکن ایک کافر نے اتھیں کلمہ جا پڑھے حضرت عسامہ نے تلوار چھوڑ دیتی ہے گردن آئی حضور سے فرما کیوں ماری جلے کلمہ پہ پردہ صحیح دار کلو پہ پردہ حاجر میں تلوار کری دے فرما حال شکر تا کلمہ اللہ اللہ آپ نے ان کے دل کو چیر کر کے دیکھا تھا اگر خدا نے قیامت والے دن پوچھا تو میرا جواب ہے میں جواب نہیں دوں گا آپ کا آپ شیعہ کو بھی رہنے کا حق حاصل ہے بریلی کو بھی رہنے کا حق حاصل ہے عیسائی کو بھی رہنے کا حق حاصل ہے ہر فرقہ رہے لیکن اسلام کی مخالفت نہ کرے دین کی مخالفت نہ کرے قرآن کی مخالفت نہ کرے ان سب تفرقہ بازی کا علاج اسلام ہے اسلام کا قانون لے ہر فرقہ امن سے رہے گا کسی کو کسی کے بزرگ کی توہین کرنے کی اجازت نہیں ہوگی اس طرح اگر تم لوگوں کو گولیوں سے اڑا دو یہ تفرقہ بازی بند نہیں ہوگا نفرت بڑھے گی ظلم بڑھے گا زیادتی بڑھے گی نہیں انصاف اس میں یہ ہے کہ قرآن کے قانون کا اعلان کرو ٹھیک ہے ابھی سارے پروگرام ٹھیک ہے یہ دن ٹھیک ہے ہاتھ کھڑا کرو ماشاءاللہ میں ہاتھ بدھی بیٹھا علماء حضرات دیکھوں مدرسے دا کم بھی کرو تے اپنی جمعیت دے جھنڈے تلے آؤ وال لکھا ہے جو کیا تہاڈی طاقت ہے کیا تہاڈی طاقت ہے تو اگو ایک گل دسا انگریز دا ویلا آئی تے اونلے مجلس احرار دا زور ہا تے تقریباً اونلے ایک لاکھ رضاکار مجلس احرار دا باوردی ہا اور میرا ایک دوست ہے انہیں میں کچھ دشا جو میں اونلے تھانے وچ منشی ہم خانگر دے تھانے وچ سکھ تھانے دارا سکھڑا یعنی سن 46 دی یا 45 دی گال ہے تے ایک آدمی کو پکڑ آئے کہیں دھان دیتیو سی چالا مہینہ لکارو تو ویڑی آیا وہ آن تے تھانے وچ بینچ پیا یا کرسی مندو تے چار بیٹھا یا کھٹ رہا سکھڑا تھان دارا کا ارے یا کون بیٹھا ہے یہاں مجھے تا سی کھٹے دے بہان مانا رکھنا کون بیٹھا ہے یہاں پر اٹھو وہ اٹھا ہی نا منشی آکے میں بیٹھا ہوں یہ کیری بلا ہے وہ اٹھان دارا دکڑے اٹھا ہی نہیں وہ تا گال نہ سوئے جی میں کوئی پسی گندی ہو جب میں اٹھوں بھی کوئی سمجھا ہوں میں تے کوئی تھان دار کوٹے سی میں اٹھا میں اٹھی اٹھوں نہیں نا میری گال تو جوان تکڑا ہوئے در یہ کھڑوں میں تا ساکھ اٹھا بیجا وہ تھان داری پر ایک انہوں در کے کھڑا دے تے میں ہی ہولو لے در کے کھڑا دے ماں تو اُلوے سی دیا کہ لیو ہنٹر لیا پیچھو اٹھا وہ لکار جی پاتی کھڑا ہوں میں لائی تو تلو رتا چولا نکل آیا آگے تشریف لے جائیے تشریف لے جائیے آپ مجھے پہلے کہتے تو سا رضاکار رضاکار پر امن بڑھو ملک دے تحفظ کیتے یا بادر تے کافرین دے نال لڑن دی حکومت آنکھے جو لڑو تے اساڑی جماعت کنے اتنی رضاکار ہوئے جی میں جو افغانستان ہے ہر مدرسے دے وچ جمعیت دا جھنڈا ہوئے اور ایک توارے کمرے تو دے بورڈ جمعیت دا لگا ہویا ہوئے اور ہر مدرسے وچ پنجا پنجا رضاکار بوردی ہوئے جائیں کنے وردی جمعیت علماء اسلام دی ہوئے تو ساں ایک لاکھ رضاکار بناو بیجار اسلام دا قانون نافر کرو سے اے نہ کی تو اے خدا دے تے رسول دے مجرم ساکو اللہ ہی کتے پیدا نہیں کی دا کہ چھی چھی تکی اللہ تے ڈیڈ کڑی تے پی رہوں ہی کتے کہے نہیں امیر شریعت کو دیکھو یا 18 سال کھڑے ہو کے دانے بیٹھے او عالم نہن حضر مدری کو دیکھو جائے 15 سے روز منج کٹھی ہے علماء کرام طلبہ حضرات شیخ العرب والعجم روزانہ انگریز دے دورے 15 سیر منج کٹے تائیں کیا کہ نبی دا دین ایمی آئے اے تیرے مدرسے میرے ایمی کھول پین یا سادے تلے کارا ایمین خدا دی قسمیں ہنائی دی کمائی ایسا کھندے پی انہیں کو دکرائے دے چوننی نے مل دی آئی کشمیر دی تحریک 70,000 رضاکار
میں ٹائم کہیں نہیں 70,000 رضاکار گرفتار احرار کرائی کھڑیے لیکن جنہیں اسٹیشن لاہور تو بند کریں جو کشمیر بنوں جائیں لیڈر کھی سے جہاں تمہارے کرایا کہنا ہائے نکر انگریز را جن دے ملک سورج نہ لے سکتا ہا لیکن کرایا کہنا محمد حسین ایک رضاکار ہا او آیا اون زال دے گاڑے بیچے او گدی چک گئی تے انہیں کو 5-5 روپے کرایا دی تو تے امیر شریعت دا قافلہ گیا تے بخاری گیا پیسے دا حال اے ہا بہادری دا حال اے ہا کہ بخاری سے فرمانے جڑے میں امرتسر کن تر ہا ویسا ہند دہلی تو آکھیا ہا جھک تے دیکھیا ہا کہ اج بخاری کفر دی کیڑی چونی تے بمبارمنٹ کرے دے اے ہن ساری اکابر آؤ نوجوانوں میدان چاؤ اے استری والے کپڑے کو شیار نہ بڑھو اے مجاہد بڑھو جویں جو افغانستان وچ ہے جو دیکھو تو صحیح پتھر سراں دے رکھی تے جوان ستے پھر غارے وچ بیٹھن مورچے وچ بیٹھن بمب ڈھا دے پن خدا دی قسم رتی تلی پرواہ کی اللہ اے ساری غریب جماعت اے غریب قافلہ الحمدللہ نہ سب دولت تے ناز ہے نہ مال تے ناز ہے سب صرف اللہ دی مہربانی تے ناز ہے میری درخواست ہے نواز شریف اگر تو ملک دی اسلامی قانون دا اعلان کر دے میں اسا تیرا جتیا پالش کرن دی عبادت سمجھ اے لکھا روحا تے کو دوائی نہ سن دنیا کمتی دین کما دنیا کمتی دین کما ہی ہک دے کی دے صدقے میرا دعویٰ ہے کہیں کوئی لخت اختلاف ہوئے لیکن میری رائے ہے عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ فرمانے ہیں پہلے تو ختم نبوت کا مسئلہ حل نہیں ہوگا اگر کسی سربراہ نے کیا تو اس کو امریکہ پھانسی پر لٹکوائے گا بھٹو نے یہ مسئلہ حل کیا پھانسی پہ لٹکا اس ایک مسئلے کے صدقے انشاءاللہ اس کی بخشش ہو جائے گی یہ معمولی مسئلہ نہیں یہ معمولی مسئلہ نہیں ہے اب اس پہ مہر لگی پوری دنیا کی عدالتوں نے ان کو کافر کرا دے دیا ہے میں محترم و مکرم جناب نواز شریف سے درخواست کروں گا کہ جیسے تم نے یہ کہا ہے کہ یہ شریعت بل ہے خدا کے لیے اس کو سچا کر دکھاؤ ورنہ میرے اللہ کی گرفت سخت ہے جب پکڑتا ہے دیکھا جاؤ اللہ کے ساتھ کیا ہوا اس نے فخریہ کلمہ کہا کہ چاہوں تو میں 20 الیکشن غیر جماعتی کرا سکتا ہوں اگلے دن بہاولپور میں پکی ہوئی روٹی کھانے نہیں دی اس کو خدا کہتے ہیں اِنَّ بَطْشَ رَبِّكَ لَشَدِيدٌ جب پکڑتا ہے نہ پکڑے جب پکڑتا ہے تو پھر چھوڑتا نہیں بہت نے آنا ہے مرنے سے پہلے یہ کام کر جاؤ مزہ آئے گا دوستو جو دوست کہتے ہیں ہم جمعیت کا ساتھ دیں گے وہ ہاتھ کھڑا کرو رسمی نہ جماعت بناؤ رضاکار بناؤ گھر گھر جاؤ اور جنت حاصل کرو اللہ تعالیٰ آپ کے میرے عزائم میں برکت ایک تھوڑی جی گال بھی کریں جا سادے توانے لیڈر ایجھے نہیں جو امریکہ کرو خیریت منگن ہوں تو غریب پر تسا کرو منگ دو امریکہ کرو خدا نہ منگواوے سون ہونے ایویلے پاکستان دی غریب ترین اور متقی جماعت جمعیت علماء اسلام ہے سارے لیڈر تے کوئی انگل کھڑی کر لے وے میں ہوں کوئی نام دے سا الحمدللہ سارے رضاکار نہ کون مقابلہ کر سکتے سارے علماء دا کون مقابلہ کر سکتے حضرت درخواست دی جائے دکھالو مفتی محمود دی کوئی جائیداد دکھاؤ سارے کہیں اکابر دی کوئی جائیداد دکھاؤ سچی گالے سارے پنجاب دا جیڑا امیر ہے ہوں دی کار ہی کہیں نہیں کار پرانی میں کنوں گلے پوچھن بے ایڈا سا جو کتنے دی کار ہن دی ہے میں کسی انشاءاللہ تعالی جیڑی سارے دا دی کار ہے ساتھا 50,000 پہ دھکے دیتی ہو دیرہ سو تے چڑھے ہو دیرہ سو جتا خراب تھی کی ڈان دینا جوڑا گو جتا جا سٹارٹ کرا دے بعد اللہ ہی اللہ تو میں تسا کو آکسا سارا ہی دورہ ہے بر اخراجات ہیں فانڈ بچ بالکل کشہ کہنی دفتر بڑا ونے نے تو سہی غربت دے مارے پیو تو سہی او پینٹے پیو باقی ہڈیا کھڑیا اے میں اقرار کرے نا پر غربت اسا تا نہیں آن دی اسا آن دی تا معافی مانگ دو جنہیں کو چمیا ہاوے ہونا ہی آن دی سارے تا نیرے نہ کھڑ جاوے نواز شریف لہو بھی مانگے تو حاضر
نواز شریف لہو بھی مانگا تھا مولویوں نے برباد کر دیا کیا کیتے سے تو آنا ایو نقصان تھا کیتے جائیو تے کانے جو بھاگ لی تھی ایو سانا قصور ہے اممہ تے ابے دا نکاح پڑھتے تو آکو تخم حلال دا جنوائے سے ایو سانا قصور ہے پیا تو آنی گوں بیمار تھی وے بکری بیمار تھی وے داچی بیمار تھی وے اگاہا سانا پڑھا کھڑے نکے دے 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 دل چاہم اللہ جی کریں نشادر پڑھاؤ ایو سانا قصور ہے مر پوے تے سورہ یاسین پڑھنے بیٹھوں سران دی پوان دی کنو یاسین مل قرآن حکیم نکل منال سارے نام راست سومگر نزا سے جبرے توری بیٹھو مارد یکے سومگر بیٹھے دا خانہ خراب نہ تھی اثر لگے پیو انہ رحمت اللہ قریب بے شریف و اجر صاحبے وما ہوئے قرآن دنا بنوئے نہ تو کو دھما مان دا ناوے نہ کفن سی مان دا ناوے نہ بانگ دا ناوے نہ دفنا مان دا ناوے کچھا دا ناوے ہے صحیح یہ سارے کم اسا کروں بھلا کبھی دا تو ساڈے نال جڑے ووٹ دا ویلا آوے کئی وزیر کو ساڈے جو مہربانی کر دے جنازہ پڑھے جا او سی چلو ممبر کو چا ساڈے او سی چلو ڈسٹرکٹ کونسل دے ممبر کو چا ساڈے او سی نکے ممبر ڈو جڑے کلی والے نے کو چا ساڈے او سی جنازہ کشے خدا دی کہنا پارے تے بھلائی تو علماء دی دین علی دی اسلام علی دی گال نہ منے تے سا کرے وجو میں آیا ہی دو در دین پنا کرو تے لائن بدھی کھڑن اٹے والے تے ایک سودا بڑا ایک جنگ تے کھڑا پتہ نہیں کرے لگا میں جو پچھو آیا تے شاید او رش پیاو سی اگلے اگلے بندے جو دھکا دیتے تھے یارا ڈھانڈے یکی کئی سیر تے بار کیتے جانے شارے بجھڑا نا اس سیر تے بار جنگ ہوتے کھڑے تے اٹھا جو ہے تے کھڑ گئے نواز شریف کو پونا وہ میں کہ شریف ہوں نواز شریف سودا دے ہدا تھا نہیں بیٹھا آج اب کروا لیا امہ کی میڈو تے نراض کیوں کیا تھی نہیں وہ میرا بابا تیرے گھر دارے نے ہونے پتا لگا جی سارا نہیں ککری کھانا والا پانی مرے نا میں کہ تو میرے نال ٹر پاؤ تو ہی ککڑی کھاوا پٹ مار پیا کوئی ہٹ گیا نہیں میرا تر دے تے ہو گئے میرا کیا قصور ہے پوڑ تو ہو کو پوڑ او ہنڈے دا تنی بیٹا تیرے من دے سن دا دیتا بیچارہ سارا وزیر آدھے میں تو جو کو من دے پیا کر دی خدا دا بندہ نہ کر چپ کر میں دیتے بھی بڑھا پڑ دا ہون دا پٹکی چھڑکے سا بلا ڈٹا جو سیر تے بارے سبحان اللہ کہنا ہی ہے چادر سد کے دیوان تانے دم تو انجا رسا ملا کرابو مارکو اللہ یا دی بخشے اسلام کی دے دعا کرو اللہ دا بندہ اللہ دا بندہ ہر شہر جلائن لگی کھڑیے ہر شہر جلائن لگی ہے اللہ دی قدم اٹھا نہیں ملدا رو دے دل لو جو بک مر دو انہوں سے کیا کروں سارے واسطہ ہے کہنا میرا پوت اگر پڑھنی تے سارے طالب یک کر رجے پہ شام کو سات سات کھانا صدیقی صاحب نے پتہ نہیں ترائے بکرے کو ٹھن چار ڈھائی ترائے سو طالب دی انج روٹی تل چار سو جی جو تل بھی منزل کروں تے جیسے قرآن دی آواز اندی قرات دی ہائے وسط کے تھی کیا مت جا رہے اللہ سے فرمائے دین حافظا سکیا روٹا کھا دے نہیں تو ہن جنت دی پوری سونے دے ماں تے لا تیرا چڑھ دا وے تے قران پڑھتا ہی وے او بیا گل دسا تو کو حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ کی رسالہ لکھے پرائے یا چار ورکے دے جیندا نا یونیفارم انہیں فرمائے جی میں پولیس دی وردی والے کو لوگ کچھ دیا دے جو سرکاری بندہ ہے داڑھی وچ جڑا فوت تھے داڑھی رکھے ہوئے ان کو عذاب قبر دا نہ تھی سی جو اے نبی سیدا یونیفارم ہے اللہ دل ہاں یا تاک داڑھی والے کو کوٹ سے کاٹ دیتا ہو نے یا سا کو کوئی رشتہ نہ دیندا ہوے جو بھی چلو میری داڑھی جکے مناؤ تے پردی سو جدا کہنا ہاں تو داڑھی والے کو منتائی نہ بب لاری سیر جو نہ ہوے اٹھی کرتی داڑھی ہو اکسے باب باب کو بلاوے شدہ داری آلے کہ جنی عزت ہے داری دی بھوچارا داری مون دی کی عزت ہے انہیں معلوم ہے داری مون جو ہے چبری چڑھی بیٹھو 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 آدھ بندہ معلوم تھی نہیں ایمان اللہ آدھ بندہ
داڑھی نال سارے یہ ہوں افغانستان دے وچ افغانستان گئے امریکہ جن لے جا آئے نے جو دیکھو مسلمان دا کیجا ملک سختیا اچھا کولیاں چھوکریاں مکھنے دیا پلیا ہویا بگیا بوچا سرو نگیا تے چو اے اے بیا نکرانا چوتے آ لیا جہاز آلت تھے اگو کھڑھن پٹھان انہیں دے ہے جنہیں پٹکے بن دیکھنا سی تے ڈاڑھا پوریا ان بھی گرے اے چھے پنجن ہر سینہ ملی کھڑھن پتہ لگ دے کہ شیرے پپر آئے ڈاڑھی رو بے لنڈا چیرا معلوم تھے دے ڈاڑھی نہ ہوئے والا پیچھے او لتھے جو ہے انہیں تے دیتے رن جوانے کو تے انہیں دیتا لے جے شیڑے دے ہو جو پڑھ نگا چلا کڑھا آئیو نہ او انہیں دی زبان سمجھے نہ ہو نہیں واللہ چاہی طرح واللہ دیتے امیر المومنین کے نکل گیا امیر المومنین ہے لا حول ولا نگے جنا ہو یا یا ہن انہیں اکھے کیا پر گیٹ میں انہیں اگے پنج پنج نے کو کوڑے مار ہن بگے بوتھے جری چاٹ نہ چل سکے او اے بیت ڈھل سکتی ہے جی جی بھی آواز ہے او امریکہ تو نہیں رات دینیا گن اتھا ہی میں اندر چھنے اسلام میں وے چار کتاباں عرشوں لتھیا پنجواں لتھا دگا چون کتابیں سب کچھ کیتا دگے کیتا سدھا وَعِدُّوا لَهُم مَّا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ وَمِن رِّبَاطِ الْخَيْلِ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللَّهِ وَعَدُوَّكُمْ وَآخَرِينَ مِن دُونِهِمْ لَا تَعْلَمُونَهُمْ اللَّهُ يَعْلَمُهُمْ وَمَا تُنفِقُوا مِن شَيْءٍ فِي سَبِيلِ اللَّهِ يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون اللہ سے فرمیندے پنو مومنو مسلمانو ہر ویلے جہاد واسطے تیار رہو مستعد رہو تہاڈے گھوڑے دا لڈو بھی قیامت والے جانے میں تہاڈے اعمال نامے وچ دلے سو والعادیات نبحن فالموریات قدحن فالمغیرات صبحا فأثر نبی نکان فوزت نبی جمع سیاد جنے گھوڑا مجاہد دا بجے تے پھڑکاتے نک بھی جو سٹے میں کونے پھڑکاتے دی قسمیں گھوڑے دے ٹاپے دی قسمیں تے ٹاپے بھی جو جے رہا چنگاریا نکلے دے میں کونے دی قسمیں اے ہی مجاہد دی شان جنے گھوڑے دے ٹاپے دا قسمہ اللہ چاہوے مجاہد کی ازا اور ملا کی ازا اور اگر مرنا ہی آئے تجھے اگر مرنا ہی ہے تجھے تو یوں مر سہن مقتل میں ادھر بسم اللہ تڑپتا ہو ادھر قاتل پھڑکتا ہو چوتے گیلا بدستاری بیا تنہا چیغم داری مجو از غیر ہتھیاری کے لا فتاہ اللہ یقی دانم دری عالم کے لا معبود اللہ ولا موجود فی الکونین لا مقصود اللہ تمنا آبرو کی ہو اگر گلزار ہستی میں تو کانٹوں میں الجھ کر زندگی کرنے کی خو کر لے عثمان اوپر اگر جے کوہ غم ٹوٹا تو کیا غم ہے کہ خون صد ہزار انجم سے ہوتی ہے سہر پیدا تے کیا کہ چمر نہ لبیدا دین ہے مارے کھاو نہ لے اے حصہ علماء دیوبند کو خدا تعالی دیتے دوستو تمہیں عرض پر کرنا ہم اللہ واسطے سارے کافل میں علماء کرام سستی چھوڑ دیو ایک ویلا حضرت شاہ شہید نے بخاری شریف بند کر دیتی کہ ہون تو نہیں تیرے کو پڑھیم ہون تیرے تے عمل کرن دے رہا لاہور دی شاہی مسجد میں جون جولا دے مہینے ننگے پیر ٹہل دے ہن
شاہ شہید علامہ کہ پوچھا کیوں چھالے پہنے فرمایا مت میدان جنگ لڑنا پہنے جتی نہ ہوئے میں اسلام دا سپاہی شکایت تو نہ کھا وجہ اللہ پوہ دی رات کو دریائے جمنا دے وچ ترن تھا شاہ شہید جو بے کو جنگ کرنی آپے تے میں تر سکدا ہوں جے رستے وچ دریا وجے تو تو مجاہد بنو علماء کرام طلباء کرام میدان وچ نکلو خدا تعالی تو ہاں کو فتح دے سی اور اپنی حکومت کو درخواست پے وجے بھائی دعا مانگتا وجے تھک پیو اے نوجوانو عقل کرو ان دعا مانگ دعا وجے پے تا دوستو بزرگو بھائیو میں آج کا کرے نہ ہم اتنی اباہل دی سا کو لوڑ کہنی جی میں میرے بھیرا جماعت اسلام علیہ کی تھی تے حکومت ہو جانے نے شوجے کو نہ کٹے ہا ہولے ہولے بھیجے ہم بلا دے دے پیچھے دے بھجا کرا بھیا تو سے ضروری دانگے نال کٹنا ہوا ذاتے بندے غریب شوجے کالج پڑھے ہوئے پلے ہوئے اساں جے جٹ ترن تا نہ انج بلی دگے جھل سکے نہ غریب یا نفیس ٹوپیا نفیس ان کا اللہ انہاں دی حیاتی رکھے تے میں ہوں تو ساکر پوچھتا ہوں کہ رہا آدمی آدھے جو جمعیت دے واسطے ایسا کم کرے سو سوچنے نے سوچتے سوچتے جی رہا دینا سا انشاءاللہ تیار ہوا کھڑا کرو اے کھڑا رہے ہاتھ تھوڑا جہاں جی میں میدان بدر ہے نبی سی نے چندہ کی کہا سنت دے مطابق تھوڑی تھوڑی این غریب مجلس تھی امداد چا کرو جیرے سارے اپنے دوست بیٹھے نہیں بھی بیٹھے تھوڑی تو تھوڑی خدمت کرو جہاں انشاءاللہ مجاہدین دی صافی جو لکھی سو آخر ہن اساں نتھو مرے چ کرے نہ کہ نہ ونجو دی منا دا تو ساں ہے رات دی مدرسے دی خدمت تو ساں کرنو جماعت دی خدمت تو ساں کرنو مدرسے تو ساں چلے دو مسجد تو ساں بنے دو الحمدللہ نبی سین دی سنت ہے نبی سین دی سنت ہے جو جنگ تے جو بنے نہ پہلے چندا کرے نا جزاک اللہ نائب امیر صاحب نے حضرت نعرہ تکبیر ماشاءاللہ ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ قبول فرماوے اللہ رزق مالے برکت دے وے خاتمہ نہیں نہیں کھڑے ہو ضرور کھڑی جائے کریں جتنی دیر ہو جو کہنے والا دعا مانگ لو خیر ہے صحیح انج لپھی تھے وندے لو کہنے ماشاءاللہ ماشاءاللہ جزاک اللہ تعالی جزا آپ جو آپ جو خیر نال جائے کن جتنی سی سکتے اللہ تعالیٰ کو بہن دے وے اللہ تعالیٰ بہت ختم کرے اللہ تعالیٰ ساری حکومت کو بہن سارا خزانہ دے وے تاکہ غریبین دی خدمت کرن مزدورین دی خدمت کرن کسانین دی خدمت کرن سارے ملک کو اللہ بحران کو بچاوے ماشاءاللہ ماشاءاللہ فی الدنیا حسنت و فی الآخرت حسنت و فی العذاب النار یا اللہ جنہیں تیرے دین دی خدمت کی تیرے سمال برکت نہ فرما خاتمہ ایمان تے فرما حضور سندی غلام نصیب فرما یا اللہ سارے مکمرانے کو توفیق دے جو ملک کے اسلام دی حکومت قائم فرما آمین یا اللہ نوجوانے کو ترقی نصیب فرما یا اللہ تمامی ملک و جمعیت دے جھنڈے تلے کھڑا کر دے یا اللہ پوری دنیا اسلام دی شاہی نکھا دے یا اللہ سارے ملک دی دشمنے کو حفاظت فرما دے سارے ملک کو قحط کو بچا دے بے دینی کو بچا دے گندے کمے کو بچا دے مجاہد تے غازی بنا نیک تے متقی بنا پرہیزگار تے کتب ابدال بنا صلی اللہ تعالی علی خاتم انبیاء سیدنا و مولانا محمد و علی و صحابہ اجمعین نعرہ تکبیر وہی کلو تا فارغ تھی وہ میرا بھرا نوجوانا آیا تھی وہ بھی مڈی سا کو تا ایک ریش اندیرہ تھی ایک بار ایک افسر افسر پتہ نہیں وہ ڈی سی آ ایس پی آ کمشنر آ بھی بڑا افسر اوندہ تبادلہ اوندے کلرک دا تھی گیا تبادلہ تے جرا کلرک آنا اوہا شودا صوفی ٹھڈی طبیعت جیلے اوندہ تبادلہ تھے آتے اوندے کئے مقام جے رہایا اوہا کہ ابھی گالے میں سنیے جو تو بڑا نیک ہی تحجت گزاری قرآن شریف دے منظر روز پڑھ دی تے اے صاحب جے رہائے بڑا سخت ہے میں کو سال ہی دنال گزارا کرنا پے ای جائے ٹائم دا پابندے جو سات وجہ جو عدالت لگے پونے سات آوے بڑا اچھا آدمی ہے سخت گیرے تے تو مطا نفلی پڑھیں جے ڈاہ وجہ آدے میں تے اے تیرا تیرے واسطے خیر نہ ہو جو ہاں کسی بھوم اچھا صاحب سات وجہ آیا تے او اٹھ آیا کلرک صاحبہ کیا ہوئے وہ صوفیہ اور میں تیرے پیو دا نو کراں گھنٹا تھی گیا بیٹھا تے تا مسلا میرے سامنے پیش نہیں کی جا
آج پہلا کنا ماں بے جہاڑے ساڑھے چھیا او بے جہاڑے ساڑھے نو آیا صاحب کلا کی کاوڑ صاحب کیا ہوا تو بنتا ہی کون ہی کلو دا پٹھا ہی وہ تو چرکے کیوں ہوئے وہاں کیسے میں کرو غلطی تھی کہ آج دا جہاڑا معافی دی بے جہاڑے صاحب بیٹھے بیٹھے ساڑھے دار صاحب کو جو کاوڑ لگی صاحب کیا تو حرام زیادہ ہے تو الو کا پٹھا ہے تو ایسا ہے ایسا ہے ہوں وہ ہائی کی رہو پٹھان کلا کے دا ہاتھ ٹھنڈا وہ جرا کلا رکھا اوں آ گیا یارو حرام زیادہ بڑھ جم الو دا پٹھا بڑھ جم کتا بڑھ جم رہ کیا گیا اوں دروازہ چا کیتا بند عدالت تے کھلا لہا تے صاحب کو ڈائے ای گٹو سی بھلا اے نازک بدن افسر شو دے مکھن دے پلیو اے تا بجا نہیں جھل سکدے کھلا کی وجہ لے میں اتھو دے افسر دے گا اے تا نیک ہے نا انہی دا غلام ہوں ریاستی ہوئے نیک ہو دے ریاستی تے میں ہوئے اپنے علاقے دے افسر دے گا کرنا شو دے پلیو ہوئے رشوت دے حیاتی مکھن دے گیبے یہ کرے اسلام آیا جے جیدہ نہ چریو سے دا ساکو توکے کرہی دا ہوسی حالی تو سہی تری لے پیو مفتی صاحب رحمت اللہ علیہ فرمینن اسا غلطی کی تھی اسا جو لڑ دوں اتھو دے سرمایہ دارن دے خلاف لڑ دوں ایک کل ہا کھڑے نو بیا دے اسلام علیہ اسا جے لے کو کرسی ود کٹیج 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 تے تاریخا چلا چلا تے نعرے مار مار تے مسے ازا کرسی دے نیڑے پج دوں وط جو انقلاب بندے ترپ مارتے وط بیا گوا بندے اتا ہوتے جو وہ آدھیان کے ابھی تحریک جو چلاونی ہے ہی تے اے امریکہ نہ دے خلاف چلاونی ہے جرے امریکہ نواز ان امریکہ دے پالتو جے دنی اے بیمان سرمایہ دار جگیر دار زلیل دار جب تک یہ نہیں نکلیں گے اسلام نہیں آتا غریب کو روٹی نہیں ملتی سیدھی بات ہے یار ظلم میں گالا کھا ناراض رہتی وہ میں جاتا دنیا میرا دعوی بھٹو صاحب بیچارہ پھانسی نہ چڑھتا یہ ٹکٹا انہیں دلیے کو ڈالے دا تھا اخیر تھے میں سارے پرانے آگے ہوئے پی پی غریب شودے رلدے رلدے ساڑھے بارے بھی کہتے راتے برباد تھی ایک مرلہ ہی نہ مل جا اگر بھٹو صاحب اپنے دعوے میں ڈٹے رہتے نہ ڈرتے ان کا آپ تھا خدا کی قسم ان سے جگیریں چھین لیتے ایک کورے کورے شکلے والے بے ایمان ہماری زندگی جیلوں میں گزر گئی ہے اور لکھ لو نوجوانوں قیامت تک کے لیے کوئی دیندار آدمی نہیں آ سکتا الیکشن کے ذریعے دند ہن تے چنے کہیں چنے ہن تے دند کہیں الیکشن جو لڑوں وہ سکنے کیا لاتے راتیے وڈے سوار آوے سن کو اے بندے دے پتر کہیں کو وڈے نے ہن جو ٹپولی مار تے یہ کے اگوا گھر دے بوا دا گھر آنے ہن آپ چھیا تے جی ہیاں گو ساڈا صدر بیٹھے تھیا سارے مسلم لیگی پرونے او کون گر جنہیں دے چھپر وچ بیٹھے پین ہاں بتھا نہ ہار ہوں دے پھیڑا کھا کھا تے جنہیں دند نہ رہے ونجے نامراد اوہی کھوڑے جمان جان دے اے وال سارے کرمے کی تیگو آگے میں کہا کور کیا مرے نہ بھائیں ووٹی تو ساہی نہیں کو دے ونجے جلے ساکرے بھڑکڑ کار کہنی ووٹ کہنے ونجے آنا سارے پلے کہنے ایتے انقلاب آوے تے ٹٹر پھی جنتے ساری جان چھوٹے انقلاب خدا کی قسم ہے الیکشن کے ذریعے کوئی شریف کوئی غریب کوئی کسان کوئی مزدور نہیں آگیا سکتا ایسا غریب نعرے مار مار تھے خان صاحب زندہ باد خان صاحب زندہ باد چھے گربا کے وزیر بڑھویں دنے ایسا بارو پیالا چاہتی چھوڑے وہ غریب سوچ بندے دے پتر بن جے غریب متفق تھی ونے امیر تا نو فیصد دے امیر نو فیصد بھی کہنی مولوی فضل الرحمان صدر بن سکدے اب بائیں دا چوکھے جارے بجا لا تو پرے جا کھڑایا کیوں کہ قومت تو تھی اسمبلی میں جو اکثریت نہیں تھی مفتی صاحب تو ملک کے صدر بننے کے قابل تھے اگر مفتی صاحب صدر ہوتے
اچھا اس بات کو چھوڑے, قومی اتحاد, قومی اتحاد اگر نہ ٹوٹتا, اگر یہ ماشاءاللہ نہ لگاتا, اے بوتھا بھرگل, اے امریکہ دا چوہا, اے تیرے پے کے مرے تیرا ککھ نہ رہے, مجھے کہنے دو, ہم آہ بھی کرتے ہیں تو ہو جاتے ہیں بدنام, ہم آہ بھی کرتے ہیں جیل میں ڈالو, خدا کی قسم جو تمہاری مرضی ہے کرو, اور نوجوانوں ان امریکنوں کو نکالو, ان کی پتلوں نے اتارو, جب تک یہ دلے ہیں ملک میں نہ اسلام آتا ہے, نہ غریب کو نہ کسان کو روٹی ملتا, اور اسلام والوں, اور اسلام والوں میری بات سنو, مولیوں نعرے لگاتے پھرتے ہو اسلام اسلام اسلام, سنو تمہارا وقت ہے انقلاب لانے کا, زکاتیں چھوڑو, زکاتیں چھوڑو, میں جائز نہ جائز کی بات نہیں کرتا, ایمان ختم ہو جائے, زکاتیں چھوڑو, کفن باندھ کے میدان میں آؤ, ورنہ روس آ گیا تمہارا دکھ مٹا دے, یہ دیکھ لو, یہ دیکھ لو, نعرے تو لگاتے ہو لیکن اب انقلاب کا وقت ہے, ہم ملک میں چاہتے ہیں کہ امن تب آئے گا اگر ملک کے حقدار آ گیا, غریبوں کسانوں ووٹ تمہارے ہیں, وہ بھولے پھالے ہو, یہ تباہی دی کتی نہیں میری تھی, تباہی دی کتی ہوٹل پہ جو ون بہو نہیں جانے, تباہی دی کتی یہ لوجیا پوچھا یہ بازار ہے, ہوٹل پہ روٹی کھاؤن بہو بات پتی جو ہڈی کی چل ہے, ہائے ہائے تائرے لا ہوتی, اس رزق سے موت اچھی ہے جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کچھ, اللہ مولا لقمان سے ہے ایک تعداد دے بکھے رون دے, اوے ہکے سارے ضلعے جو گھر ری ودی دستی ودی, حکومت روحے بھٹی سکتی تھی, شاباش لڑو نہ کھاؤ, تے قوم نے ووٹ والا ہونا ہے گڑے بڑے, اج تا پڑھو خبر ہے, اوے تو کو پاگل بنایا ہویا نے وا غریبے کو, اگر غریب متحد تھی وہ تکا الیکشن تے نہیں لگدا, اپنا غریب کھڑا کرو, وچے دے رتے ٹھڈ پھیر دو, اے غریب دے ہل پیون والے رات کو چکلے وچ لپتے, سانی شرابی بدماش اے سارے ممبر بنے نے, اور غریب کو شام دی روٹی نہ ملے, کسان کو روٹی نصیب نہ ہوے, وہ ایک کتی ہے شادی دی روٹی کھلتی ہے, نگارے دی گاؤں تے ویندی آئی تے ڈاٹھی سیانی آئی چھوڑے آکھا بھائی نا مراد دی جیڑی شادی ہے میں لوگ بھائی تھی بھائی بھائی آئی کھڑی تو رہ کیا واسطہ, انہیں آکھا بھائی کو روکوں جوڑی نگارے دی نہر دے پر لے کنارے جارے کھونے ایک جوڑی کے دے سردی دا موسمہ نہر تار آئی ہائی پنج نان جیڑی